Bismillahirrahmanirrahim. Health Assessment 2, Unit number 1, Part B. Assessment of Musculoskeletal System. First number MCQ है. The patient was referred to the office by the school nurse for lateral curvature of the spine. आपको पता है ना हमारे मोहरे है, अगर वो लेटरल साइड से वो कर्व हो जाए उसको स्कोलियोसिस कहा जाता है. The nurse is performing an assessment of the older adult patient and observe the patient has hunk back. Hunk back का मतलब ये है ना कि वो का जो शोल्डर है वो बाहर की तरफ हो जाए और उसको हंक बैक कहा जाता है, तो उसको किपोसिस कहा जाता है. सही है ना. को पिक्चर से अभी मैं दिखा रहा हूँ. सही है ना. ये अगर इस तरह ये स्पाइन इस तरह टीढ़ा हो जाए इसको स्कोलियोसिस कहा जाता है, और यहाँ पर अगर ये शोल्डर है ना तो शोल्डर अगर बाहर की तरफ हो जाए तो उसको हंक बैक कहा जाता है, किपोसिस. नंबर 3 पे है व्हाट इज़ द नॉर्मल रेंज ऑफ एक्सटेंशन एंड फ्लेक्शन ऑफ एल्बो जॉइंट. कोहनी जो है वहाँ पर 0 डिग्री से लेकर 145 तक आप उसको एक्सटेंड और फ्लेक्स कर सकते हैं. सही ना. पेशेंट जो है हम असेस करते हैं रेंज ऑफ मोशन. सही है ना. टू मूव हिज आर्म टूवर्ड द सेंटर, जब ये सेंटर पे आ रहा है तो उसको एडक्शन कहा जाता है. अगर कोई अपने हाथ को मीडियम साइड पे सेंटर साइड पे ले आ रहे हैं तो उसको एडक्शन कहा जाता है, और बाहर की तरफ अगर उसको आप पिला रहे हो उसको एबडक्शन कहा जाता है. वूमन है, अगर वूमन जो है अगर उसकी 8 महीने प्रेगनेंसी का 8 महीना अगर चल रहा है ना तो वो बैक साइड पे इस तरह टीढ़ी हो जाती है, उसको लॉर्डोसिस कहा जाता है. इसे ना बैक साइड पे इस तरह वो पेट बाहर की तरफ होती है ना तो इस तरह लग रही होती है ना कि वो बैक साइड पे इस तरह उसमें टीढ़ापन आ जाता है, तो उसको लॉर्डोसिस कहा जाता है. फिर है नर्स सस्पेक्ट द पेशेंट टू कार्पल टनल सिंड्रोम में हम क्या करते हैं अभी मैं पिक्चर में आपको बताता हूँ. सही ना. यहाँ फ्रैक्चर कार्पल टनल सिंड्रोम में हम क्या दोनों हाथों को बैक टू बैक लगाते हैं. यहाँ देखिए ये एक हैंड है उसकी बैक है और दूसरे हम बैक टू बैक उसको इस तरह फिक्स करते हैं और फिर देखते हैं कि उंगलियों में तो टेंगलिंग या इस तरह बर्निंग सेंसेशन तो नहीं हो रही है. अगर बर्निंग सेंसेशन होती है इसका मतलब ये है कि नीचे से रास्ता नरों के लिए रास्ता क्लियर नहीं है, तो वहाँ पर टेंगलिंग और बर्निंग सेंसेशन होती है. सही है ना. जिस तरह हम बैठते हैं ना तो जब हम सीट पे बैठ जाते हैं ना तो पैरों में इस तरह सूजन हो जाती है या इस तरह सेंसेशन हो जाती है, तो इसी तरह एक टेस्ट है. सही ना. 90 डिग्री पे हम रखते हैं, 30 से 60 सेकंड के लिए हम उसको रख देते हैं. 7 नंबर पर है व्हेन असेसिंग द मसल स्ट्रेंथ. ठीक है. द नर्स ऑब्जर्व दैट द पेशेंट इज कंप्लीट रेंज ऑफ मोशन अगेंस्ट फुल रेजिस्टेंस. जब बिल्कुल मसल की अपनी ताकत में हो, रेंज ऑफ मोशन अपनी ताकत में हो, तो उसको +5 कहा जाता है. सही है ना. इसके रेंजिंग है, सबसे नॉर्मल जो है ये 5 है. सबसे जो है अगर अगेंस्ट ग्रेविटी के ख़िलाफ़ आप उसको वो कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं, लेकिन लाइट रेजिस्टेंस के साथ, तो ये +4 है. अगर आप ग्रेविटी को बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन रेजिस्टेंस को बर्दाश्त नहीं कर सकता कोई जॉइंट, तो ये +3 है. अगर मूव विद ग्रेविटी एलिमिनेटेड, स्लाइडली ग्रेविटी है वो नहीं, आप उस जॉइंट को हिला नहीं सकती, तो उसको ये +2 है. और मसल तो मूवमेंट करता है लेकिन जॉइंट में मोशन नहीं होता, ये +1 है. तो सबसे जो नॉर्मल है या ताकतवर जॉइंट है वो +5 है. द नर्स शुड यूज़ विच टेस्ट टू चेक लार्ज अमाउंट ऑफ फ्लूइड. अगर जब पेटेला एरिया है. सही है ना. तो अगर लार्ज अमाउंट ऑफ फ्लूइड है इसके लिए बेलाटमेंट टेस्ट है, और अगर छोटे पैमाने भी पानी है तो इसके लिए और टेस्ट है वो आगे आ रहा है. सही है ना. द नर्स फाइंड दैट द पेशेंट कैन फ्लेक्स आर्म विद नो रेजिस्टेंस. मैंने आपको कहा था ना कि जब रेजिस्टेंस कम हो और ग्रेविटी को बर्दाश्त कर सकता हो, लेकिन रेजिस्टेंस क्या हो, नो हो, नहीं हो, तो ये +3 है भाई. सही है ना. पेशेंट विद टेंडोनाइटिस. टेंडन में अगर इन्फेक्शन हो जाए या इन्फ्लेमेशन, उसको टेंडोनाइटिस. और टेंडन वो कनेक्टिव टिश्यू है जो बोन टू मसल कनेक्ट करता है, और वो कनेक्टिव टिश्यू जो मसल टू मसल कनेक्ट करता है उसको लिगामेंट कहा जाता है. हाँ जी. फीमेल पेशेंट है, लॉन्ग स्टैंडर्ड हिस्ट्री है रूमेटॉइड अर्थराइटिस से. साउथ केयर वो हेल्प के लिए आई है डॉक्टर के पास बिकॉज इंक्रीज स्टिफनेस इन हर, उनमें स्टिफनेस है, सख्ती आई है इन हर राइट नी दैट हैज़ कल्मिनेटेड इन अ कम्प्लेक्स फिक्सेशन ऑफ द जॉइंट. तो हम इसको क्या करते हैं, एनकाइलोसिस. एनकाइलोसिस किसे कहती है कि जब जॉइंट स्टिफनेस आ जाती है, इसको फ्यूजन ऑफ द बोन इज कॉल्ड एनकाइलोसिस. सही है ना. तो यहाँ पर फ्यूजन ऑफ द बोन हुई है, इसको एनकाइलोसिस
کہا جاتا ہے. پھر جب ہم جائیں گے دا ابنارمل اسٹیفنس اینڈ اموبلٹی، اس کو انکائلوسس، میں نے آپ کو کہا نا کہ فیوژن آف دا بون، تو اس کی وجہ سے اموبلٹی آئے گی، اسٹیفنس آئے گی، سختی آئے گی جوائنٹ پہ. دا ٹرننگ آف فور آرم ٹو دا فارم از فیسنگ ڈاؤن، جب ہم ہاتھ کو الٹا کرتے ہیں اس کو پرونیشن کہا جاتا ہے، اگر سیدھا کر رکھتے ہیں اس کو سپائن پوزیشن کہا جاتا ہے. گائنومیٹر ایک آلہ ہے جس سے ہم رینج آف موشن معلوم کرتے ہیں، اینگل، اتنا اینگل آپ اس طرح فلیکس کرتے ہیں، اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں، اس کو گائنومیٹر کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ گائنومیٹر. موونگ دا ہیڈ اراؤنڈ سینٹرل ایکسس، جب ہم اپنے سر کو ہلاتے ہیں اپنے سینٹرل ایکسس سے تو اس کو روٹیشن کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے بھائی؟ سینٹرل ایکسس سے اس کو روٹیشن کہا جاتا ہے. دا کلائنٹ ہیز آسٹیو آرتھرائٹس ان دی ایلبو. آسٹیو آرتھرائٹس یہ ڈیجنریٹو ڈیزیز آف دا بون ہے، اس میں وہ بون میٹرکس لاس ہو جاتی ہے خاص طور پر اولڈ ایج میں. وچ اسسمنٹ اپروچ شوڈ دا نرس ایکسپیکٹ ٹو بی امپیکٹڈ بائی ہیلتھ پرابلم. تو اس کو فلیکجن ہے، جس کو آسٹیوارتھرائٹس ہوگا اس کو فلیکجن میں مسئلہ ہوگا، وہ اپنے ہاتھ کو اس طرح، اس سے فلیکجن اس کی نہیں ہوگی، کمزور ہوگی یا پین ہوگا. جب ہم اپنے ٹیمپورو مینڈیبولر جوائنٹ کو، جس طرح ہمارے جبڑی کی جو جبڑا ہے جبڑا، تو ہم اس کو اگر آگے کی طرف لے کے آتے ہیں تو اس کو پروٹریکشن کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ پروٹریکشن کہا جاتا ہے. گائنومیٹر ایک آلہ ہے جسے ہم رینج آف موشن معلوم کرتے ہیں، آلریڈی ہو چکا ہے بھائی. ہاں جی. پلپیٹ ٹیمپورو مینڈیبولر جوائنٹ، اگر جبڑا ہے نا وہاں پر جب جوائنٹ ہے، جب ہم جبڑے کو ہلاتے ہیں نا تو وہاں پر ایک گڑا بن جاتا ہے اس طرح انٹیریئر ٹو دا ٹریگس. ٹریگس کیا ہے؟ یہ کان کا جو حصہ ہے، فوسا، نیچے والا جو فوسا ہے، اس سے آگے جب ہم آتے ہیں چہرے پہ تو وہاں پر ایک گڑا بنتا ہے. جب ہم ٹیمپورو مینڈیبولر جب ہم چیونگ کرتے ہیں نا تو وہاں پر گڑا بن جاتے ہیں. تو گڑے کی جو وہ جو گڑا ہے وہ بالکل کان کے جو فوسا ہے اس کی بالکل سامنے ہے. نمبر 20 میں ہم کیا کرتے ہیں، ایک نیو برن ہے، اس کی 6 انگلیاں ہیں، نارملی 5 ہوتی ہیں نا، تو اس کو پالی کا مطلب ہے مینی ڈیکٹائلی کا مطلب ہے فنگر. کسی کو مسئلہ ہے نا تو کریکشن آف ڈیزر مسکولوسکیلیٹل کا مسئلہ ہے تو ہم آرتھوپیڈک ڈاکٹر کے پاس اس کو لے کے جاتے ہیں. نمبر 12 جو ہے ٹیپنگ لائٹ پرکشن اوور دا میڈین نرو، جب ہم کرتے ہیں نا تو اس کو ٹینل سائن کہا جائے. یہاں پر یہ غلط ہو گیا ہے نا. پیلن جو سائن ہے، پیلن ٹیسٹ، ہم جب اپنے ہاتھوں کو بیک ٹو بیک لگاتے ہیں تاکہ انگلیوں میں ٹینگلنگ ہے یا نہیں ہے تو اس کو پیلن ٹیسٹ کہا جاتا ہے. اگر ہم سلائڈلی اس کو کمپریس کرتے ہیں یا سلائڈلی اس کو پرکس کرتے ہیں اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ٹینل سائن. ٹینل سائن وہ ہے نا جب ہم میڈین نرو پہ ہم پرکس کرتے ہیں، ہاتھ بالکل ہتھیلی میں جو نرو ہے بیک سائڈ پہ اس کو تھوڑا سا پرکس کرتے ہیں، جب اس کو اوپر سے اس طرح اسٹرائک کرتے ہیں تو انگلیوں میں تو اس کی حرکات، اس کے اثرات معلوم ہوتے ہیں، یہ کمزور نرو کی نشانی ہوتی ہے، تو اس کو ٹینل ٹیسٹ کہا جاتا ہے. A test to detect the presence of small amount of fluid، تو اس کے لیے بلج ٹیسٹ ہے. اور ہمارے نی میں خدا نخواستہ پیٹلا کے آس پاس بہت زیادہ انفیکشن کی وجہ سے پانی ہے تو اس کو بیلاٹمنٹ ٹیسٹ کہا جاتا ہے. اور یہاں پر لکھا ہے اسمال اماؤنٹ تو بلج ٹیسٹ، لارج اماؤنٹ تو بیلاٹمنٹ ٹیسٹ. صحیح ہے بھائی. 24 میں ہم کیا کرتے ہیں، انکریزنگ دا کلائنٹ ٹیمپورو مینڈیبولر جوائنٹ پہ ہم اگر جبڑے کو بیکورڈ لے جاتے ہیں اس کو ریٹریکشن کہا جاتا ہے، اگر سامنے لے کے آتے ہیں اس کو پروٹریکشن کہا جاتا ہے بھائی. نمبر 25 جو ہے ویسٹ اسپائن کرویچر از موسٹ کامن کیپوسس بھائی. فیوژن آف دا بون کی وجہ سے ہم یہ جو ہنک بیک ہو جاتی ہے نا، جس طرح میں نے شولڈر کی پوزیشن کو، شولڈر کی پکچر کو میں نے آپ کو دکھایا تھا نا، ادھر یہ بوڑھے لوگوں میں اس طرح ہو جاتا ہے، یہ اسپائن اس طرح باہر کی طرف ان کی کرویچر چلا جاتا ہے تو اس کو کیپوسس کہا جاتا ہے. صحیح ہے نا. ایک اور کنڈیشن ہے بوو لیگڈ، اور ایک ہے اس کو جینوویرم کہا جاتا ہے بھائی. میں آپ کو مثال سے پکچر سے سمجھاتا ہوں. یہ اگر 2 ٹانگیں ہیں نا اور اس کے درمیان اگر اس طرح وہ ہو جائے، ڈسٹینس زیادہ ہو جائے، اس کو جینوویرم کہا جاتا ہے. اور اگر یہ دونوں ٹانگیں ہیں اور وہ یہ اسی طرح ہو جائے، اسی طرح، یا ایک ٹانگی ہو گیا اور ایک اس طرح ہو گیا تو یہ دونوں یہاں پر فیوز ہو گئی ہیں تو اس کو جینوویلگم کہا جاتا ہے. اور یہ دونوں یہاں سے یہاں تک یہ درمیان میں ڈسٹینس زیادہ ہو گیا ہے تو اس کو ویرم کا مطلب ویرائی ہونا. تو یہاں پر لکھا ہے میجر ڈسٹینس بٹوین نی وین اینکر ٹوگیدر 2.5 سینٹی میٹر بو لیگ. بو کا مطلب ہے زیادہ ڈسٹینس، تو زیادہ ڈسٹینس کے لیے جینوویرم ہے. اور ناک نی کا مطلب ہے کہ دونوں ناک ہو گئے، قریب ہو گئی ہے تو اس کو جینوویلگم کہا جاتا ہے. صحیح ہے نا.
نرس جو ہے اس کو کریپٹس، اس کو اس طرح فیل ہوتی ہے کہ کریپٹس ہو زیادہ ہوئی ہے مریض کو، آسٹو آرتھرائٹس. آسٹو آرتھرائٹس جو ہے یہ ڈیجنریٹو ڈیزیز آف دا بون ہے، صحیح ہے نا. تو کریپٹس آپ کو کس طرح پتہ چلے گا کہ یہاں پر ایب نارمل ساؤنڈ ہے؟ تو آپ اس کو پلپیٹ کرو گی، جب اس کے اوپر ہاتھ رکھو گی، ہینڈ رکھو گی، پلپیٹ کرو گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر کریپٹس ہے. 29 نمبر پر ڈائگنوسٹک پر کارپل ٹنل سنڈروم کے لیے جو استعمال ہوتا ہے اس کو پیلن مینور کہا جاتا ہے، جو جس میں ہم اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طرح بیک ٹو بیک لگاتے ہیں اور اس کو فلیکس کرتے ہیں تاکہ انگلیوں میں ٹنگلنگ تو نہیں ہے. 30 نمبر پر ہے موونگ لیم اوے فرام دا مڈ لائن. جب ہم اوے لے کے جاتے ہیں اس کو ایبڈکشن کہا جاتا ہے، جب ہم اس کو قریب لے کے آتے ہیں باڈی کے پاس اس کو ایڈکشن کہا جاتا ہے، صحیح نا. تو یہ یونٹ نمبر 2 تھا یہاں تک. تھینک یو فار واچنگ.